السلام علیکم۔ گلگت دنیور میں کل جو سیلابی ریلا آیا تھا وہ دنیور کے مقام پر اس پل سے گزرا تھا، لیکن خوش قسمتی سے اس پل کو کوئی نقصان نہیں پہنچا ہے۔ آج عوام کی ایک بڑی تعداد اس کو دیکھنے کے لیے پل کے پاس جمع ہے۔ مقامی لوگوں کا کہنا ہے کہ یہ سیلابی ریلا اس سے پہلے جتنے بھی سیلاب آئے ہیں ان سے کئی گنا بڑا تھا۔ یہ سیلاب دریائے ہنزہ نگر سے جا ملا اور دریا کے آس پاس جتنی آبادیاں تھیں ان کو نقصان پہنچایا۔ گھر مکمل طور پر تباہ ہو گئے، مال مویشی تباہ ہو گئے اور درختوں کو نقصان پہنچایا۔ تو کافی بڑی مقدار میں اس سیلابی ریلے نے نقصانات پہنچائے ہیں۔ یہ جو سامنے نظر آ رہا ہے یہ منوگا نالہ ہے، یہاں سے یہ سیلابی ریلا آیا تھا اور اس سیلابی ریلے نے اس نالے کے آس پاس جتنی آبادیاں تھیں ان کو بھی نقصان پہنچایا۔ کافی یہاں پر درخت لگے ہوئے تھے، تمام درختوں کو اکھاڑا اور دریا سے ملایا اور زمینوں کا کٹاؤ کیا اور کافی زمینوں کے نقصانات ہوئے۔ نالے کے اس سائڈ پہ ایک ہوٹل بنا تھا اور گرمیوں میں لوگ یہاں پر آ کے ٹھنڈی ہواؤں سے لطف اندوز ہوتے تھے، تو اس ہوٹل کو بھی مکمل طور پر نقصان پہنچا ہے اور یہ سارا ایریا مٹی کا ڈھیر بن گیا ہے۔